السلام علیکم دوستو، الفا ارمز میں آپ کو خوش آمدید. دوستو، ہوائی فائرنگ سے اجتناب کریں، اس کے لیے لیسنس ہونا انتہائی ضروری ہے. دوستو، آج ہم نے بنایا ہے زیگانا. دیکھو زیگانا گولڈ، بہت پیارا فنیشنگ والا چیز. دیکھ لیجیے اس کی فنیشنگ صفائی، انشاءاللہ بھی اس کو چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے علی بھائی، یہ چیک کریں علی بھائی، انشاءاللہ بھی اس پر یہ مکمل ہے. اس میں ایک میگزین ہے اور اس میں 10 گولی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ کوپا ہے مکمل، اس میں 30 راؤنڈ ہیں کوپے میں. ٹھیک ہے، اس کو دونوں کو آپ چیک کریں گے. ٹھیک ہے علی بھائی، چیک کرو. ٹھیک ہے، اس کو ابھی ہم چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے علی بھائی، دیکھ لیں انشاءاللہ یہ مکمل سنگل کرے گا. ٹھیک ہے بھائی، ماشاءاللہ دیکھ لیں علی بھائی، یہ میگزین خالی ہو گیا. ٹھیک ہے علی بھائی، علی بھائی ابھی یہ کوپا میگزین ہے. ٹھیک ہے، ابھی اس پر برش کرتے ہیں، دیکھ لیں. ٹھیک ہے بھائی جان، یہ برش ہے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ دیکھ لیں علی بھائی، مکمل 30 دانہ خالی کیا. دیکھ لیں ماشاءاللہ، میگزین دیکھو خالی ہو گیا. دیکھ لے علی بھائی،